जय गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। संगत जी, परमपिता गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी के आशीर्वाद से ही हम संगत जी के सत्संग रिकॉर्ड कर बाकी संगत जी तक पहुंचा रहे हैं। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग हमें भेजना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जय गुरु जी। अब हम सब मिलकर मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। सत्संग का पाठ करने में मुझसे कोई भूल हो जाए तो गुरु जी और संगत जी मुझे माफ़ करना। सत्संग को अंत तक जरूर सुनिएगा संगत जी। परम पिता गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करते हुए शुरू करेंगे आज के सत्संग। जय गुरु जी। जय गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। जय गुरु जी मनीशंकर जी। ये मेरा शुक्राना सत्संग है और गुरु जी बहुत दिनों से मुझे शुक्राना सत्संग के लिए कह रहे थे, पर पता नहीं क्यों आजकल मेरे साथ में ऐसा क्यों हो रहा है कि मैं कर ही नहीं पाती हूँ। बिल्कुल पहले तो मैं कर देती थी, लेकिन अब मैं कर ही नहीं पा रही हूँ और उसके लिए गुरु जी मुझे क्षमा कर देना। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी की बहुत मेहर है, गुरु जी ने बहुत मेहर की है और गुरु जी की तो मैं जितनी बड़ाई करूँ उतनी कम है। मुझे काफ़ी दिन से मतलब गुरु जी मैसेज फ्लैश कर रहे थे कि तू वॉक कर, एक्सरसाइज कर, लेकिन मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि गुरु जी ऐसे क्यों बोल रहे हैं। तो और मैं कर भी नहीं पा रही थी। तो मुझे बाद में पता चला कि मेरी आइज़ के ऊपर भी मतलब थोड़े से निशान से पड़े हुए थे। तो मैं मेरी थोड़ी आई भी वीक हो रखी है, तो मैं अपनी आई को चेक कराने के लिए गई थी। तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि आप ना अपनी कोलेस्ट्रॉल एक बार चेक कराइए। तो फिर मैंने कहा कि डॉक्टर साहब ये क्या हुआ मतलब। तो कह रही हो सकता है मतलब एक बार चेक करा लीजिएगा। तो मैंने कहा इससे मतलब ये कैसे होता है। कह रही कि मतलब इससे मैंने कहा क्या करना होता है इससे। कह रही इससे तुम एक्सरसाइज वॉक करना हो तो वॉक करते हैं इसमें। तो मुझे फिर गुरुजी का ये जो मैसेज जो फ्लैश हुआ था वो मुझे बाद में समझ में आया। तो गुरुजी आपका अनंतन अनंतन शुक्राना गुरुजी कि मेरे अंदर एक और बीमारी पल रही है और मुझे पता तक नहीं है। गुरुजी आप बिल्कुल ठीक कहते हो गुरुजी कि मैं ये तुमको बाद में समझ में आएगा जो मैं ये कर रहा हूँ। तो वो उस टाइम हमें सच में समझ में नहीं आ रहा था मुझे। तो मुझे बाद में समझ में आया तो मैं थोड़ी डर भी गई थी, लेकिन मेरे को डरने की ज़रूरत नहीं है जब मेरे गुरुपा मेरे साथ में है। तो जब उन्होंने मुझे इतनी बड़ी बीमारी से बाहर निकाला है, मुझे मेरी हर एक सांस उन्हीं की दी हुई है, तो ये तो कुछ भी नहीं है। तो ये भी गुरुजी ही मेरा ठीक करेंगे। तो मैं खैर वॉक तो नहीं कर रही हूँ, पर सुबह नहीं जाती हूँ, जा नहीं पाती हूँ मतलब। तो मैं शाम को जाती हूँ कभी कभी, क्योंकि अभी मेरे शरीर में थोड़ी वीकनेस सी रहती है। तो मैं नहीं कर पाती हूँ क्योंकि गर्मी भी है। फिर इस टाइम पे निकलना ना थोड़ा मुश्किल सा होता है। तो फिर मेरा बच्चा भी है साथ में, वो भी ज़िद करता है। और अभी मैं उसको लेके भी गई थी तो उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी, तो इसलिए संगत जी अभी मैं जा ही नहीं रही हूँ। लेकिन गुरुजी ने मुझे पहले से ही आगाह कर दिया था
لیکن میں سمجھ نہیں پائی تھی گروجی۔ آپ بہت پیارے ہو گروجی، بہت پیارے ہو۔ یہ بات مجھے اتنا 2 ڈھائی مہینے بعد اب مجھے سمجھ میں آئی کہ گروجی آپ کیوں کہہ رہے تھے مجھے۔ تو اب میں اگلے مہینے جاؤں گی، میری ایمس میں OPD ہے میری، بلاتے ہیں ڈاکٹر مجھے، تو میں تبھی بلڈ ٹیسٹ کراؤں گی، تو میں ان سے بات کروں گی، تو دوائیاں بھی وہی مجھے لکھ کے دیں گے۔ اور گروجی جو کرنا ہے آپ کو ہی کرنا ہے، میں نے تو آپ کے اوپر چھوڑ رکھا ہے گروجی۔ ان بیماریوں سے میرا پیچھا چھڑوائیے گروپا، کیونکہ اب بہت ہی ٹائم ہو چکا ہے، پورے 2 سال ہونے والے ہیں مجھے گروپا، اور بچے کا ایڈمیشن بھی آپ ہی کرائیں گے۔ اور تو کیا ہی بولوں کہ آپ اتنا کچھ آپ نے کیا ہے میرے لیے، اتنا کچھ کیا ہے۔ ابھی میں اپنا ATM میرا پوسٹ آفس کا بند ہو گیا تھا، تو میں نے دیکھا بھی نہیں، مجھے لگا کیونکہ میری آئی ویک ہے تو مجھے دکھائی بھی نہیں دے رہا بالکل بھی، اور میرا چشمہ تھا وہ بھی کھو گیا ہے، تو مجھے بنوانا ہے۔ تو گروجی کی مہر ہے، وہ بھی وہی کروائیں گے سب میرے چھوٹے چھوٹے کام ہے جو بھی ہے میرے، میں اپنے گروپا کو بولتی ہوں تو وہ کرواتے ہیں میرے، اور سنتے بھی ہیں بہت جلدی۔ تو انہیں پتہ ہے ان کی بیٹی کا کوئی سہارا نہیں ہے، بس گروپا ہی ہے، تو وہ میری چھوٹی چھوٹی باتیں بھی سنتے ہیں۔ ویسے تو وہ سب کی سنتے ہیں، مجھے پتہ ہے گروپا سب پہ مہر کرتے ہیں اور کرتے رہیں، میں تو یہی چاہتی ہوں۔ اور ابھی میں پوسٹ آفس گئی تھی تو انہوں نے انکل نے بولا کہ تمہارا تو یہ 2022 میں ختم ہو گیا، تو پھر میں نے ان کو بولا پوسٹ آفس والے انکل کو کہ مجھے دوبارہ بنوانا ہے، تو انہوں نے فارم وغیرہ دیا بھرنے کے لیے، تو میں نے بھر کے دیا، تو انہوں نے مجھے 1 گھنٹے میں نیو والا بنا کے دے دیا۔ تو انہوں نے مجھے بولا آپ نا 2 دن بعد میں اسٹیٹ بینک جانا اور اس کو چالو کرا لینا۔ تو میں نے بولا تھینک یو انکل، اور پھر میں گھر پہ آئی، اور گھر پہ آ کے میں نے اپنے گروپا کو دکھایا ATM کارڈ، اور ان کو چھوایا ان کے سوروپ کے ساتھ میں ATM کو، اور جو انہوں نے ATM نمبر دیا تھا تو وہ بھی میں نے ATM نمبر کھولا نہیں تھا، لیکن میں نے گروجی کو بولا گروجی اس میں اگر جو بھی نمبر ہو وہ آپ کا دیا ہوا ہونا چاہیے گروپا۔ تو میں نے کھولا اس کو، تو گروجی نے مجھے 7 اور 7 کی بلیسنگ دی۔ گروجی شکرانہ شکرانہ شکرانہ، انمتن شکرانہ، انمتن انمتن شکرانہ گروپا۔ سنگت جی مجھے وہ ATM نمبر دیکھ کے اتنی خوشی ہوئی کہ پہلے 7 تھا، پھر 7 کی انہوں نے مجھے بلیسنگ دی، مجھے بہت خوشی ہوئی، بہت بہت، کہ گروجی نے مجھے بلیس کیا۔ اور پھر میں نے اپنے گھر میں بتایا، اپنی دیدی کو بتایا، مجھے بہت اچھا لگا۔ اور میرا بیٹا ہے تو وہ کچھ بھی اپنے ہاتھ سے نہیں کرتا تھا، مطلب نا میں بہت پریشان ہو جاتی تھی، کیونکہ میں خود بھی تھوڑی ابھی ایسے ہی رہتی ہوں بیمار نا، تو وہ مجھے کہتا تھا ممی یہ کرو، ممی تم یہ کرو، تو میں تھوڑا چڑچڑا سی جاتی ہوں، تو میں کہتی ہوں گروجی یہ کب اپنے آپ کرنے لگے گا، اور کھاتا بھی نہیں ہے یہ، اور لیکن گروجی کی مہر ہے، تو اب وہ کہتا ہے ممی میں بڑا ہو رہا ہوں تو آپ مجھے دے دیجیے، میں کھاؤں گا، کپڑے بھی پہنوں گا۔ اب وہ 2 دن سے اپنے آپ کپڑے اتار بھی لیتا ہے اور پہنتا بھی ہے، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، یہ میرے گروپا کا ہی کیا ہوا ہے سب یہ۔ جے گروجی، شکرانہ شکرانہ گروپا۔ تو آپ کا بہت بہت شکرانہ گروپا، آپ اتنا مہر کرتے ہو اور کب کیا کر جاتے ہو تو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا۔ اور میرے گھر پہ بھی آپ کی بہت مہر ہے، اور جو ایک میری بہن ہے مجھ سے بڑی، جو میری دیدی ہیں، تو ان پہ بھی گروپا نے بہت مہر کی ہے، تو اس کے بھی مطلب جو ہسبینڈ انکل ہیں وہ بھی ماننے لگے ہیں، پہلے نہیں مانتے تھے، اور جو بچے ہیں وہ بھی مطلب تھوڑے سے بہت مطلب پریشان کرتے تھے، تو گروجی کی کرپا سے اب وہ پریشان نہیں کرتے ہیں۔ اور میری بہن کو بھی گروپا بہت بلیسنگ دیتے ہیں،
अभी वो 2 दिन पहले उन्होंने मतलब खाना बनाया था, तो वो घर में कुलचा होता है ना, तो उसको वो मतलब सेक रही थी। तो उसमें इतना बड़ा ओम बना, इतना बड़ा, उसमें मैंने मनीष अंकल के उसमें भी डाला है। तो वो बहुत सुंदर लग रहा है। गुरुजी आपका शुक्राना शुक्राना शुक्राना। तो इतनी प्यारी ब्लेसिंग दी है गुरुपा ने, मेरी बहन को भी इतनी प्यारी ब्लेसिंग दी है। तो बहुत अच्छा लगता है, गुरुपा ने अपने आप से हमें जोड़ा हुआ है। तो अब हम पहले बहुत ऐसे लगता था जैसे कोई है ही नहीं है, तो अब गुरुजी की मेहर है। लेकिन अब इतना सुकून सा होता है कि मतलब अब हमें किसी की ज़रूरत भी नहीं है। अब बस हमें हमारे गुरुजी हैं, तो वही हमारे लिए सब है। गुरुपा, पिताजी भी वही हैं, माता भी वही है, हमारी माँ भी वही है, दोस्त भी वही हैं, डॉक्टर भी वही हैं, सब कुछ हमारे वही हैं गुरुपा। क्योंकि हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे हमारे मतलब बहुत हमने परेशानी देखी थी संगत जी, बहुत मतलब कोई रिश्तेदार भी नहीं था पूछने वाला, और ना अभी भी है, वैसे तो कोई नहीं पूछता है। मैं बहुत मुश्किल से बची हूँ संगत जी, गुरुपा की मेहर है। बहुत मुश्किल से, कि मतलब मेरा कोई चांस नहीं था बचने का, कि मतलब बहुत मैं इतनी बीमार हो गई थी, लेकिन कोई हमें पूछने नहीं आया, किसी ने मतलब हमारे मतलब हेल्प नहीं की। लेकिन जो भी है, जो करते हैं मतलब गुरुपा अच्छा ही करते हैं, क्योंकि अगर ऐसा ही होता तो शायद हमें गुरुपा नहीं मिलते। तो हमें हमारे गुरुपा मिल गए हैं, तो हमें और किसी चीज़ की कोई अब ज़रूरत भी नहीं है। बस हमारे अंग संग रहने चाहिए गुरुपा, और बस इनकी मेहर होनी चाहिए, और हमें कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि आज की दुनिया में कोई किसी का है भी नहीं है वैसे भी। तो हमने तो अपने गुरुपा में मन लगा लिया है, बस इनसे ही दिन रात बात करते हैं, इनसे ही हमारी सुबह शाम होती है। और मेरा बच्चा भी अब तो जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी बोलता है। और वो ये भी कहता है कि मम्मी गुरु जी मुझे ब्लेस करके गए हैं, और अभी उसे कुछ भी नहीं पता, तो वो ये भी कहता है अपनी नानी को, कि कहता है नानी गुरुजी ने ना मुझे मैसेज किया है कि बेटा तू मेरा ना सत्संग सुना कर। तो वो इतना प्यार से बोलता है, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत क्यूट लगता है संगत जी। तो मैं गुरुजी को शुक्राना शुक्राना बोलूँगी कि मेरे बेटे को भी गुरुजी ने मतलब इतना वो करा है, कि मतलब वो भी गुरुजी के ही मतलब वो करता है, तो बहुत अच्छा लगता है। मैं तो यही चाहती हूँ कि उसका भी मन सिर्फ गुरुजी में लगे और कहीं ना लगे, और बस गुरुपा उसको थोड़ा वैसे वो करना कि वो थोड़ा अपना पढ़ाई में भी दिमाग लगाए, क्योंकि मैं उसे बोलती हूँ पढ़ने के लिए, तो वो बैठता नहीं है, शरारतें ही करता रहता है। अब स्कूल भी खुलने वाले हैं, तो गुरुपा थोड़ा, और वो उसको थोड़ी प्रॉब्लम भी है गुरुपा, आप देखना क्या है, आपका बच्चा है वो भी। तो मैंने तो आपके चरणों में सौंप दिया है अपने आप को भी, अपने बच्चे को भी, अपने परिवार को भी। तो गुरुपा बस आप ही हो हमारा सहारा, सब कुछ आप ही हो गुरुपा। आपके बिना हमारा गुजारा नहीं है गुरुपा। बस आप हमें ऐसे ही हमें अपने चरणों में जगह देना। आपका कोटि कोटि प्रणाम। और तो संगत जी सत्संग तो बहुत होते हैं, और अभी मुझे याद नहीं आ रहे। हाँ, लेकिन कल हम बड़े मंदिर गए थे, तो जो मेरी बड़ी दीदी हैं, तो वो उनके गले में मतलब थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी दाँत की वजह से, तो उनको सूजन आ गई थी, तो वो दवाई लेने गई थी। तो मेरे मुंह से अचानक निकल गया कि तुम जल्दी आ जाना दीदी, और हम बड़े मंदिर चलेंगे। तो उन्होंने मुझे 4 बजे शाम को फ़ोन किया कि मैं आ रही हूँ और तुम तैयार रहना। तो फिर मैंने बोला ठीक है, लेकिन उस टाइम मैं सो रही थी, और थोड़ा मुझे मेरा शरीर भी ऐसा लग रहा था जैसे फ़ीवर सा होने वाला है। तो अंदर से मन थोड़ा वैसा सा हो रहा था कि मैं कैसे जाऊँगी, लेकिन फिर मैंने कहा कि नहीं, मैं जाऊँगी, और जाऊँगी तो मैं वहाँ जाके ठीक भी हो जाऊँगी गुरुपा के वहाँ, गुरुजी ही देखेंगे मुझे। तो शरीर थोड़ा भारी भारी सा हो रहा था।
پھر ہم لوگ تیار ہو کے نکلے، تھوڑا لیٹ ہی ہو گئے تھے، 5 بجے کے بعد نکلے، لیکن گروجی نے ہماری شاید پریکشا لی تھی تو تھوڑی پرابلم بھی ہو گئی تھی راستے میں، تو ہم یہاں سے تو چلے گئے تھے، ہم نے 413 پکڑی، پھر ہم جی ٹی بھی اتر گئے، وہاں سے پھر ہمیں 523 ملی، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا تو انہوں نے نندا ہاسپٹل اتار دیا، پھر وہاں ہم بہت دیر تک کھڑے رہے اور مطلب کچھ بھی وہاں پہ تھوڑی دقت ہو گئی تھی، کافی سنگت تھی وہاں پہ کھڑی ہوئی تھی، پھر لیکن ہم نے زیادہ ٹائم بھی ہو رہا تھا تو گروپا سے بولا، گروپا آج یہ کیا ہو رہا ہے، گروپا یہ کیسی پریکشا ہے گروپا؟ تو ہمارے ساتھ میں بچہ بھی تھا میرا، تو میں نے کہا گروجی کچھ تو کیجیے جو آپ کے مطلب دربار میں ہم آ سکیں، تو وہ جو گرامین سیوا ہوتی ہے نا 30-30 روپے کی سنگت جی، پھر ہم اس میں بیٹھ کے گئے مطلب، تو ان انکل نے ہمیں چھوڑا، تو پھر میں نے بولا انکل تھوڑا جلدی ہمیں چھوڑ دیجیے بڑے مندر، اور کہیں بند نہ ہو جائے، کیونکہ 7:30 ہو چکے تھے، 7:45 ہو چکے تھے، تو ان انکل نے بولا کہ 11 بجے تک کھلے گا بیٹا، آپ نا ٹینشن مت لو، تو پھر میں نے کہا کہ نہیں ٹینشن نہیں لے رہی ہوں، لیکن پتہ نہیں وہ گروجی کا ہی روپ تھے، تو انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی تو مجھے اچھا لگا، تو پھر کہہ رہے کہ مجھے وہاں سواری نہیں ملے گی، تو میں نے کہا انکل آپ کو نہیں پتہ آپ کیسی جگہ جا رہے ہو، وہ اتنا اچھا دربار ہے کہ وہاں پہ بنا سوچے سمجھے ہی وہ گروپا ہمارے اتنا کچھ دے دیتے ہیں، تو آپ کو تو اندازہ بھی نہیں ہے اس بات کا، تو پھر میں نے گروجی کے لیے بتایا اور بولا کہ آپ بھی مانیے، تو انہوں نے مجھے کیا جواب دیا کہ ہم اپنے گرو کو مانتے ہیں، تو پھر میں نے کہا جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، پھر انہوں نے مجھے اور میری دیدی کو چھوڑا، پھر وہاں پر ہم بارش بھی آ رہی تھی، وہاں پہ گروجی نے امرت ورشا بھی کر رکھی تھی اور جل ورشا بھی کر رکھی تھی، تو ہمیں بہت اچھا لگا، اور وہاں پہ پھر ہمیں چائے پرساد ملا، اس بار تھوڑے مندر سے تھوڑا باہر کی طرف بھی چائے پرساد مل رہا تھا سنگت جی، تو میں نے، میرے بیٹے نے اور دیدی نے، ہم نے چائے پرساد لیا اور ہم نے وہ پیا، اور میرے گروجی کی کرپا سے میرے بیٹے نے بھی چائے پرساد پیا، تو گرو جی آپ کا شکرانہ، پھر ہم نے اندر درشن کیے گروپا کے، واحے گرو کے، بھولے ناتھ کے، نندی مہاراج کے، سب کے ہم نے درشن کیے، بہت اچھے سے گروپا آپ کی مہر ہے، بس ایسے ہی ہمیں آپ بڑے مندر بلاتے رہیے اور اپنے چرنوں میں جگہ دیجیے گروپا، کوئی غلطی ہو جائے تو क्षमा کر دینا گروپا، مجھے پتہ ہے میں بہت غلطیاں کرتی ہوں، آپ نے مجھے اپائے بھی بتائے تھے وہ بھی میں نہیں کر پائی، تو مجھے معاف کر دینا گروپا، وہ بھی میں کروں گی، اور وہ آپ ہی کروائیں گے گروپا، اپنا بس میرا ہاتھ پکڑ کے آپ کو ہی کروانا ہے گروپا، کیونکہ مجھے نہیں پتہ کیسے کیا کرنا ہے، پھر وہاں پہ ہمیں حلوہ پرساد اور آلو کے جو وہ ہوتے ہیں نا گول گول سیب، تو وہ ہم نے لیے، سیوا دار نے دیے تھے، تو پھر ہم باہر آئے تو بارش ہی ہو رہی تھی، پھر ہم نے حلوہ پرساد کھایا اور تھوڑا جل پرساد پیا، پھر وہاں سے ہم آ گئے، تو ہم وہاں پہ سے پھر ہم نے وہاں لاکٹ پرساد بھی لیا اور بریسلیٹ بھی دیا، وہاں سے ہمیں ملا، تو گرو جی آپ کا انمتن انمتن شکرانہ، آپ بہت پیارے ہو گروپا، میں سوچ کے بھی نہیں گئی تھی، لیکن آپ نے مجھے اتنا پیارا بریسلیٹ دلایا کہ یہ بھی بلیسنگ تھی آپ کی، شکرانہ گروپا، اور پھر ہم نے شٹل سیوا میں بیٹھے تو سنگت جی کل پہلی بار ہمارے ساتھ میں ایسا ہوا کہ میرے بیٹا اور میری دیدی آگے والی اس میں بیٹھ گئے گاڑی میں، اور جگہ نہیں تھی، تو مجھے پیچھے میں بیٹھنا پڑا دوسری گاڑی میں، تو مجھے لگا وہ ٹی پوائنٹ پہ مل جائیں گے مجھے، لیکن مجھے وہ نہیں ملے، اور میں نے ساری طرف ڈھونڈ لیا سنگت جی، میں ڈر گئی، میں نے میرا بچہ کہاں گیا، کیونکہ 9 بج چکے تھے،
اور میں تھوڑی ڈر گئی تھی کیونکہ میری جو بڑی دیدی ہے ان کو تھوڑا مطلب دکھائی نہیں دیتا ہے، مطلب تھوڑی ان کی بھی آنکھیں ویک ہے، تو لیکن پھر بھی وہ میرے بچے کو سنبھالتی ہیں، بہت پیار کرتی ہیں وہ میرے بچے کو. تو میں نے کہا گرو جی یہ کیسی پریکشا، آج کیا ہو رہا ہے گرو کا، پلیز ایسا مت کریے آپ، اور کہاں ہے میرا بچہ، ڈھونڈوائیے وہ. تو میں نے ساری طرف بس اسٹاپ پہ بھی گئی، ساری طرف دیکھا، پھر میں نے سیوا دار کو بولا تو انہوں نے بولا تھوڑا آپ اندر کی طرف دیکھ لیجیے. پھر میں وہاں بھی گئی، وہاں بھی نہیں ملے مجھے. پھر وہاں پہ ایک آنٹی کھڑی تھی تو میں رونے لگ گئی، تو انہوں نے بولا کیا ہوا بیٹا. میں نے کہا ایسی ایسی بات ہو گئی آنٹی جی، میرا بچہ اور وہ یہاں ٹی پوائنٹ پہ اترتے ہیں ہر بار، اور ہم تو گرو جی کے نومبر سے ہی آ رہے ہیں، تو ہمیں تو پتہ ہے ہمیں کہاں جانا کہاں نہیں جانا. اور پھر سیوادار نے بھی بولا کیا پتہ انہوں نے آگے اتار دیا ہو. تو پھر میں نے سوچا، میں نے کہا کہ میری جو دیدی ہے وہ تو آگے جانے والی نہیں ہے، انہیں بھی پتہ ہے کہ میں اگر یہیں اتروں گی تو میں انہیں یہیں ڈھونڈوں گی. تو گرو جی کی یہ پتہ نہیں کیسی پریکشا تھی، کون سا کشٹ ڈالا انہوں نے. تو گروپا آپ کا نمتن شکرانہ، بہت پیارے ہو آپ، جو کرتے ہو وہ اچھا ہی کرتے ہو مجھے پتہ ہے. اور گرو جی سنگت جی سوری سنگت جی رات اتنی ہو رہی تھی، یہ بھی گرو جی کا ہی کچھ تھا. تو جس گاڑی میں میری سسٹر بیٹھی تھی تو اس میں پھر میں مطلب بہت پریشان ہو گئی، میں کیا کروں کر کے. تو وہاں پہ سارے سیوادار اکٹھے ہو گئے، تو انہوں نے بولا آپ کی دیدی کا کیا نام ہے اور بچے کا کیا نام ہے. میں نے بتایا کہ میری دیدی کا نام سنتوش ہے، میرے بچے کا نام منویر ہے اور 5 سال کا ہے، اور ایسی ایسی بات ہے. تو انہوں نے بولا آپ فون کر لیجئے. تو میں نے کہا کہ فون تو میرے پاس ہی ہے، کیونکہ وہاں پہ فون الاؤڈ نہیں ہے، تو ہم سب فون نہیں لے کے جاتے. تو میں ہی لے کر گئی تھی اور فون بھی میرے پاس میں ہی تھا سنگت جی. تو کل ایسے ہوا ہمارے ساتھ میں. تو جو بھی ہے مجھے نہیں پتہ، لیکن جو کرتے ہیں گروپا اچھا ہی کرتے ہیں مجھے پتہ ہے. تو پھر میں بہت گھبرا گئی تھی کہ اب میں کہاں ڈھونڈوں. پھر میری نظر پڑی کہ مطلب سامنے کراس کر کے میری بہن بھی مجھے ڈھونڈ ہی رہی تھی مطلب. پھر میں ایک دم سے بھاگی اور گاڑیاں آ رہی تھی وہاں پہ، تو سیواداروں نے دیکھا کہ مطلب میں پاگلوں کی طرح بھاگ رہی ہوں اور گاڑی بھی نہیں دیکھ رہی، تو انہوں نے گاڑی رکوائی اور انہوں نے کراس کروایا مجھے. تو سیوادار کو بھی میں اب تھینک یو بولوں گی، تو انہوں نے بھی میری بہت ہیلپ کی تھی. اور ان آنٹی کو بھی تھینک یو بولوں گی، وہ بھی میرے لیے آئیں بیچاری. انہوں نے بھی بولا کہ آپ رو مت، میں آپ کے ساتھ ہوں. تو ان پہ بھی گروپا آپ مہر کیجیے. اور پھر میں اپنی بہن کو میں نے بولا، میں نے کہا کہ منو کہاں پہ ہے. میں نے کہا وہ تو ان کی گودی میں نہیں تھا، تو میں اور ڈر گئی تھی. کہہ رہی چلو وہ تو گاڑی میں بیٹھا ہے. تو میں نے کہا انہوں نے اتنا نارملی بولا تو میری تو جان ہی نکل رہی تھی. تو میں نے کہا گرو جی آپ کا شکرانہ، میں بہت جلدی گھبرا جاتی ہوں. تو یہ تھوڑا جو میرے اندر ڈر ہے وہ بھی آپ نکالیے گروپا. جب مجھے آپ نے صبر کرنا سکھایا ہے تو یہ ڈر بھی نکالیے گروپا. میں بہت جلدی ڈر جاتی ہوں کیونکہ اور رونے لگ جاتی ہوں. تو پھر میں نے دیکھا کہ وہ گاڑی میں آرام سے بیٹھا اور ہنس رہا تھا. پھر وہاں پہ انکل لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے بھی بات چیت کی، تھوڑا بولا کہ ایسی ایسی بات ہے بیٹا، جے گرو جی بولا، اور کافی ساری باتیں کی، گرو جی کے بارے میں بتایا. پھر ان انکل جی نے ہمیں جی ٹی وی تک چھوڑا. ان کا گروپا ان پہ مہر کرنا. گرو جی یہ سب آپ کا ہی کیا ہوا ہے، مجھے پتہ ہے گرو جی آپ نے چھڑوایا تھا، کیونکہ زیادہ رات ہو رہی تھی، آپ کے بچے اکیلے نہ رہے اور اس ٹائم بس بھی نہیں مل رہی تھی. تو یہ گرو جی کی ہی ہے مہر کہ ان کی کرپا سے انہوں نے انکل جی نے ہمیں وہاں چھوڑا اور ہم وہاں سے بس پکڑ کے 413 میں آ گئے. تو گرو جی آپ کا انمتن انمتن شکرانہ. مجھے پتہ ہے گروپا اگر ہم آپ کے دربار میں گئے تو آپ ہمیں کہیں بھی نہیں بھٹکنے دیں گے. لیکن بس میں آپ سے یہی ارداس ہے کہ میرا جو ڈر ہے اندر کا وہ پلیز نکال دیجیے گروپا. میں بہت جلدی ڈر جاتی ہوں کیونکہ میں نے بہت برے دن دیکھے ہیں، بہت پریشانیاں اٹھائی ہے. تو بس میں وہ چاہتی نہیں ہوں کہ وہ، اور آپ نے بول ہی رکھا ہے کہ
मतलब भूल जाओ जो हुआ, तो मैं भूल ही गई हूँ। बस ये है कि गुरुपा अब मेरे को इतना निडर बना दो कि मैं किसी बात से नहीं डरूं और किसी चीज़ से लेके मुझे कोई वो ना हो बस। और मेरा बच्चा भी गुरुपा थोड़ा सा मेहर कीजिए कि वो जब बस में जाता है तो मेरे तो 2 ऑपरेशन हो रखे हैं, तो मैं उसे गोदी में नहीं ले सकती हूँ, तो जो मेरी बहन है उनको ही लेना पड़ता है, तो वो बहुत परेशान करता है, थोड़ा सा नोटी है। और तो वो बस में चढ़ने से बहुत डरता है। मेहर कीजिए गुरुपा, मेहर कीजिए कि वो मतलब उसका भी डर निकालिए आप। तो बस गुरुपा आपकी बहुत मेहर है, ऐसे ही सब पे मेहर बनाए रखना गुरुपा। संगत जी, गुरुपा जो भी हमारे को मैसेज फ्लैश करते हैं, जो भी हम वो होता है सत्संग, वो सिर्फ वो हमारे लिए ही होता है। और संगत जी, आप यकीन नहीं मानोगे, जब मेरे पास में ये मैसेज आया था, जब मैंने ये सत्संग मतलब सुना था, उस मैसेज पढ़ने के बाद फिर मेरे पास सत्संग भी आने लग गए थे कि तू अपना लीवर का वो करवा, और ये है वो है, मतलब काफ़ी गुरुजी ने मुझे हिंट्स दी थी, तो मुझे अब ये बात समझ में आई थी। गुरुपा, सच में गुरुपा, अगर आप नहीं होते तो क्या होता मेरा, मुझे तो यही समझ में नहीं आता गुरुपा, कि आपके वजह से ही मैं हूँ और मेरा परिवार है, मेरा बच्चा है गुरुपा, आपने ही हमें संभाला है। आपका शुक्राना भी बहुत कम है गुरुपा, बहुत कम है। हम तो आपके लिए कुछ भी नहीं कर पाते, और आपने हमें, हम इस लायक भी नहीं थे गुरुपा, जो आपने हमें इस लायक समझा। तो आपका चरणों में कोटि कोटि प्रणाम गुरुपा। और बस ऐसे ही अपनी मेहर बनाए रखना सब पे मेहर बनाए रखना मेरे गुरुपा, मेरे परिवार पे, बच्चे पे, मुझ पे, सब पे मेहर बनाओ गुरुपा, सब पे। और कुछ बहुत सत्संग है गुरुपा, तो मैं भूल भी रही हूँ संगत जी, मुझे याद नहीं है थोड़ी, क्योंकि याददाश्त भी कमज़ोर होती जा रही है बीमारी की वजह से। तो अब आगे का जो सत्संग होगा गुरुपा, जब मेरे बेटे का एडमिशन कराएंगे तो मैं इससे भी बड़ा सत्संग शेयर करूँगी संगत जी। तो बस आपका शुक्राना, शुक्राना गुरुपा, शुक्राना ही शुक्राना गुरुपा। आई लव यू। मुझे माफ़ कर देना गुरुपा कि आपने मुझे बोला था, मैं कर नहीं पाई, कल का भी पूरा दिन निकल गया, और कल के लिए भी आपको बहुत बहुत शुक्राना, जो आपने कल हमारे पर इतनी मेहर की। तो मैं अपने सत्संग को यहीं विराम करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरुजी कहते हैं, सत्संग करने वाले का भी और सत्संग सुनने वाले का भी, दोनों का कल्याण होता है। इसलिए जब भी आपका सत्संग का लिंक आपको मिल जाए, तो आप भी अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और लोकल ग्रुप्स में शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संगत तक आपका सत्संग पहुँचे और सबका कल्याण हो। जय गुरु जी। आज के सत्संग का यहीं विराम करेंगे। जय गुरु जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं। गुरु जी के आशीर्वाद से हम सत्संग बाकी संगत जी तक पहुंचाने की सेवा करेंगे। परम पिता गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करते हुए मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। जय गुरु जी।